اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو شاد و باد رکھے۔ تو آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ دوستوں، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ کل پھر نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔